بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج اتوار 30 جنوری کے روز ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا؟ 2 سے 5 فروری کے دوران اور پھر 7 سے 10 فروری کے دوران ملک میں داخل ہونے والے 2 لگاتار بارشوں برف باری کے سلسلوں کی صورتحال کیا ہوگی؟ تازہ ترین موسمی صورتحال کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج اتوار 30 جنوری کے روز اور آنے والے مزید 48 گھنٹوں کے دوران ملک کے زیادہ تر علاقوں میں کراچی تک کشمیر مطلع صاف موسم خشک اور سرد رہنے کی توقع ہے۔ تیز دھوپ نکلی رہے گی، کسی خاطر خواہ بارش اور برف باری کا کوئی امکان نہیں، تاہم صرف 48 گھنٹوں بعد انشاءاللہ 2 سے 5 فروری یعنی آنے والے بدھ سے جمعرات کے روز کوئٹہ سمیت شمالی بلوچستان، پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پوٹھوار، ناروال، سیالکوٹ، گوجرانوالا گجرات، منڈی بہاؤدین، حفظ آباد، شیخوپورہ، فیصل آباد، رنالہ، خلد، سرگودا، لیا، بکھر، جھنگ، چنیوٹ، اوکاڑہ، ساہیوال، ٹوبہ ٹیک، سندھ، پاک پتن، چشتیاں سمیت صوبہ پنجاب کے زیادہ تر بالائی اور وسطی علاقوں میں بارش اور مری سمیت پہاڑی علاقوں پر زبردست برف باری کا امکان ہے۔ اس دوران شمال مشرقی پنجاب کے زیادہ تر علاقے میں گرج چمک اور تیز طوفانی ہواؤں کے ساتھ 50 سے 100 ملی میٹر تک موسلادھار بارش اور اولے پڑنے کی توقع بھی ہے۔ ویدر لیولز 7 سے 10 فروری کے دوران بارشوں کا فوکس اور زور اوپر ذکر کیے گئے ملک کے بالائی اور وسطی علاقے ہوں گے۔ جنوبی پنجاب کے زیادہ تر علاقے، کراچی سمیت صوبہ سندھ، بلوچستان کے زیادہ تر جنوبی اضلاع میں فی الحال کوئی اچھی بارش کا کوئی امکان نہیں۔ موسم خشک رہنے کی توقع ہے۔